بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ ایک سرائیکی شاعر شاکر شجاع آبادی نے کیا خوب ہی لکھا ہے، اتے انصاف دا پرچم تلے انصاف وکدا پے، اتے انصاف دا پرچم تلے انصاف وکدا پے، ایہو جئی ہر عدالت کو بیمائے عملہ اڑا دے وہ۔ جی ہاں، اب بات کر لیتے ہیں مشرف صاحب کے تفصیلی فیصلے کی۔ مشرف مردہ حالت میں ملیں تو ان کی لاش ڈی چوک پر لٹکا دی جائے۔ پاکستان کے سابق فوجی صدر جنرل ریٹائر پرویز مشرف کو آئین شکنی پر سزائے موت سنانے والی خصوصی عدالت نے اپنا تفصیلی فیصلہ جاری کر دیا ہے۔ اس تفصیلی فیصلے کے مطابق جسٹس سیٹھ وقار اور جسٹس شاہد کریم نے پرویز مشرف کو آئینی شکنی اور سنگین غداری کا مجرم قرار دیا ہے، جبکہ جسٹس نظر اکبر نے فیصلے سے اختلاف کیا ہے اور کہا ہے کہ استغاثہ اپنا کیس ثابت کرنے میں ناکام رہا۔ اس فیصلے کے خلاف سپریم کورٹ میں اپیل دائر کرنے کے لیے 30 دن کا وقت مقرر ہے، تاہم اپیل دائر کرنے کے لیے پرویز مشرف کو پاکستان واپس آ کر عدالت کے سامنے پیش ہونا ہوگا۔ پرویز مشرف پر آئین شکنی کا الزام 3 نومبر 2007 کو آئین کی معطلی اور ملک میں ایمرجنسی کے نفاذ کے حوالے سے لگایا گیا تھا، اور یہ پاکستان کی تاریخ میں پہلا موقع ہے کہ کسی شخص کو آئین شکنی کے جرم میں سزا سنائی گئی ہے۔ 129 صفحات پر مشتمل فیصلے جمعہ رات کی دوپہر جاری کیا گیا، اور اس میں جسٹس نظر اکبر کا 42 صفحات پر مشتمل اختلافی نوٹ بھی شامل ہے، جو اس پوری ویڈیو میں ہم آپ کو تفصیلی سے بتائیں گے۔ فیصلے میں کہا گیا ہے کہ سنگین غداری کیس 6 برس تک چلا اور ملزم پرویز مشرف کو ان کے حق سے بھی زیادہ شفاف ٹرائل کا موقع اور دفاع کا مکمل حق دیا گیا۔ فیصلے میں یہ بھی کہا گیا ہے کہ استغاثہ کے شواہد کے مطابق ملزم مثالی سزا کا مستحق ہے اور اسے ہر الزام میں الگ الگ سزائے موت سنائی جاتی ہے۔ خصوصی عدالت نے سربراہ جسٹس سیٹھ وقار نے اپنے فیصلے میں قانون نافذ کرنے والے اداروں کو حکم دیا ہے کہ وہ جنرل ریٹائر پرویز مشرف کو گرفتار کرنے اور سزا پر عمل درآمد کرنے کی ہر ممکن کوشش کریں، اور اگر وہ مردہ حالت میں ملیں تو ان کی لاش اسلام آباد کے ڈی چوک میں لٹکا دی جائے۔ جسٹس وقار نے اپنے اس حکم کی توجیہ پیش کرتے ہوئے کہا کہ چونکہ ماضی میں کسی بھی فرد کو پاکستان میں اس جرم میں سزا نہیں دی گئی اور عدالت نے اپنا فیصلہ مجرم کی عدم موجودگی میں سنایا گیا ہے، اس لیے اگر مجرم سزا پانے سے قبل اگر وفات پا جاتا ہے تو یہ سوال اٹھے گا کہ اس فیصلے پر عمل درآمد ہوا یا نہیں۔ مشرف کو سزا دینے کے حق میں فیصلہ دینے والے دوسرے جج جسٹس شاہد کریم نے جسٹس شیٹ وقار کے فیصلے میں پرویز مشرف کی موت کی صورت میں ان کی لاش ڈی چوک پر لٹکانے کے حکم سے اختلاف کیا ہے اور کہا ہے کہ ان کے خیال میں مجرم کو سزائے موت دینے کا حکم کافی ہے۔ فیصلے میں کہا گیا ہے کہ آئین شکنی اور سنگین غداری ایک آئینی جرم ہے، اور یہ وہ واحد جرم ہے جس کی سزا آئین پاکستان میں دی گئی ہے۔ آئین کی شک نمبر 6 کے مطابق وہ شخص جس نے 23 مارچ 1956 کے بعد آئین توڑا ہو یا اس کے خلاف سازش کی ہو، اس کے عمل کو سنگین غداری قرار دیا جائے گا اور اس کو عمر قید یا سزائے موت سنائی جائے گی۔ تفصیلی فیصلے میں خصوصی عدالت کے صدر جج جسٹس وقار سیٹھ لکھتے ہیں کہ اس مقدمے کا فیصلہ کرنے کے لیے عدالت کو 3 سوالات کے جواب تلاش کرنے تھے۔ آیا ملزم نے آئین شکنی کی اور سنگین غداری کے جرم میں مرتکب ہوا؟ نمبر 2، آیا ملزم کے اس فعل کے پیچھے مجرمانہ نیت تھی یا انہیں کابینہ یا وزیر اعظم کی طرف سے ایسا کرنے کا کہا گیا تھا؟ نمبر 3، آیا کوئی ایسے حالات ہیں جن کی بنا پر ملزم کی جانب سے آئین شکنی کی توجیہ پیش کی جا سکتی ہے؟ جسٹس وقار سیٹھ کے مطابق جنرل ریٹائرڈ پرویز مشرف کے خلاف فیصلہ اس بنیاد پر دیا گیا کہ انہوں نے اپنے اوپر لگائے گئے الزامات سے کبھی انکار نہیں کیا، انہوں نے ایمرجنسی لگانے، اس کا حکم نامہ جاری کرنے، ججوں کے لیے ایک انوکھا حلف نامہ ترتیب کرنے اور ایمرجنسی نافذ کرنے سے قبل اپنی تقریر سے انکار نہیں کیا۔ ملزم کو غیر موجودگی میں سزا کیوں سنائی گئی؟
اس نقطے پر جسٹس سیٹھ لکھتے ہیں کہ اگر یہ مقدمہ کسی عام سیشن عدالت میں چل رہا ہوتا تو وہ ملزم کی غیر موجودگی میں آگے نہ بڑھ سکتا، تاہم آئین میں ایسے مواقع کی گنجائش ہے جہاں مجرم جان بوجھ کر عدالتی کارروائی سے دور رہا ہو، اور ایسی صورت میں مجرم کی غیر موجودگی میں بھی مقدمہ جاری رہ سکتا ہے۔ اس کے علاوہ سپریم کورٹ نے اپنے اس ایک فیصلے میں خصوصی عدالت کو حکم دیا تھا کہ مجرم کی غیر موجودگی میں بھی اس مقدمے کی سماعت جاری رکھی جائے۔ معاون اور سہولت کاروں کے خلاف کارروائی۔ جسٹس سے تفصیلی فیصلے میں کہتے ہیں کہ افواج پاکستان کے کور کمانڈر کمیٹی سمیت ہر وہ باوردی شخص جو جنرل ریٹائرڈ پرویز مشرف کے ساتھ تھا اور ان کی حفاظت کرتا رہا، مشرف کے جرم میں برابر کا شریک ہے۔ وہ کہتے ہیں جہاں یہ عدالت ان معاونین اور سہولت کاروں کو اس مقدمے میں شامل نہیں کر سکتی، وہیں وفاقی حکومت پر یہ ذمہ داری عائد ہوتی ہے کہ وہ ان افسران کے خلاف تفتیش کرے اور مقدمے درج کروائے۔ تفصیلی فیصلے میں یہ بھی کہا گیا ہے کہ ان تمام افراد کے خلاف بھی قانونی کارروائی کی جائے جنہوں نے پرویز مشرف کو ملک سے فرار ہونے میں مدد دی۔ بینچ میں شامل جسٹس شاہد کریم نے اپنے فیصلے میں لکھا ہے کہ عدالت عظمیٰ نے مجرم مشرف کی طرف سے سن 2007 میں لگائی جانے والی ایمرجنسی کے بارے میں کہا کہ مارشل لا کو اور نام دے کر لگانے کی کوشش کی گئی، لیکن وہ مارشل لا ہی تھا۔ فیصلے میں کہا گیا کہ آئین کو ایک لمحے کے لیے بھی معطل نہیں کیا جا سکتا۔ ان کا کہنا ہے کہ 2007 میں مجرم کی طرف سے لگائی گئی ایمرجنسی میں ملکی آئین کو بے اثر رکھا گیا، اور ایسے حالات میں ملک آئین کے مطابق نہیں چل سکتا۔ اس لیے سادہ الفاظ میں یہ کہا جا سکتا ہے کہ ملزم پرویز مشرف کی طرف سے بحیثیت آرمی چیف ملک میں ایمرجنسی لگانے اور عبوری آئینی حکم نامے کا اجرا ملکی آئین سے انحراف تھا۔ فیصلے میں مزید کہا گیا کہ پرویز مشرف کا یہ اقدام آئین کے تحت انہیں مجرم ثابت کرنے کے لیے کافی ہے، اور اس ضمن میں جو شہادتیں پیش کی گئیں اس میں بھی جرم ثابت ہوتا ہے۔ اس فیصلے میں یہ بھی کہا گیا ہے کہ غداری بہت سنگین جرم ہے، اور اس میں نہ صرف فرد جرم عائد ہونے کے حوالے سے بھی قوانین زیادہ سخت ہیں بلکہ سزا بھی زیادہ کڑی ہے، اور یہ اپنی نوعیت کا منفرد جرم ہے جس پر سخت ترین سزا بھی دی جائے تو کم ہے۔ اب بات کرتے ہیں اختلافی نوٹ کی۔ فیصلے سے اختلاف کرنے والے جسٹس نظر اکبر نے 42 صفحات اور 32 پیراگراف پر مشتمل اپنے فیصلے میں کہا کہ 18ویں ترمیم کے بعد آئین کے آرٹیکل 6 میں کی گئی تبدیلیوں اور پاکستان کے وزارت داخلہ کی جانب سے ملزم کے خلاف شفاف طریقہ سے انکوائری نہ کرنا واضح طور پر ظاہر کرتا ہے کہ استغاثہ ملزم کے خلاف غداری ثابت نہیں کر سکا۔ جسٹس نظر نے مزید لکھا ہے کہ پرویز مشرف کی جانب سے نومبر 2007 میں لیے گئے اقدامات اور ان کے نتائج غیر قانونی، بدنیتی اور غیر آئینی قرار دیے جا سکتے ہیں، لیکن انہیں قطعی طور پر سنگین غداری کا مرتکب نہیں قرار دیا جا سکتا۔ تفصیلی فیصلہ آنے کے بعد بہت سے سوالات اٹھتے ہیں عدلیہ کی کارگردگی پر اور ان کی غنڈہ گردگی پر، کیونکہ ملک کی تاریخ میں آج تک ایسا نہیں ہوا کہ اگر ایک کوئی ملزم مر جائے تو اس کے تمام مقدمات ختم ہو جاتے ہیں، تو اس کی تمام سزائیں ختم ہو جاتی ہیں۔ تو پرویز مشرف کے خلاف ایسا فیصلہ دینا کیا مقصد ہے؟ کیا ملک دشمنوں کو خوش کرنا اور ملک میں لگائے آگ لگانا؟ ہماری عدلیہ کا نظام کون ٹھیک کرے گا؟ ان کو کون وکیلوں کو، ججوں کو اخلاقیات سکھائے گا؟ ہمارے ملک کی بڑی عدالت فیصلہ دیتی ہے اور ہائی کورٹ جو کہ ایک چھوٹی عدالت ہوتی ہے وہ اس کو رد کر دیتی ہے۔ کئی ماہر قانون بھی اس فیصلے کے خلاف اپنی رائے دے چکے ہیں، آرمی کا بھی بیان سامنے آ چکا ہے۔ اب دیکھنا یہ ہوگا کیا عمران خان پرویز مشرف کی سزا معاف کروا سکتے ہیں، اور معاف کرانے کا صرف ایک حل ہے جو کہ صدر پاکستان کے پاس اختیار ہوتا ہے، اور اگر صدر پاکستان چاہے تو ایک سزا یافتہ ملزم کی سزا کم کر کے اس کو عمر قید کر سکتا ہے یا اس کی سزائے موت کو ختم بھی کر سکتا ہے۔ دوستو اگر یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہو تو اس کو لائک کریں اور
کمنٹس میں اپنا اظہار کریں اور چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ شکریہ والسلام۔